Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kaseera. Fi mawatin kaseeratin ya Hunain. Idha ajabatkum kasartukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardh bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin. وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يُزَاهِيُونَ قَوْلَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلُ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّا يُفَكُونَ اتَّخَذُوا أَحْبَارَهُمْ وَرُهْبَانَهُمْ أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ وَالْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَهًا وَاحِدًا لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ سُبْحَانَهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ يُرِيدُونَ أَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ ويعب الله إلا يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي يرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وزهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله عشنا أشهر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواتيوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله أثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تذروا شيئا والله ولا كل شيء قدير إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوه ولكن بعدت عليهم الشقة وسيعلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون
صدق اللہ العظیم. میرے محترم بزرگ و مخلصات و اسلامی ماں اور بہنوں، گزشتہ درس میں سپارہ نمبر 10 سورہ توبہ اور آیت نمبر 24 تک آپ نے کچھ باتیں سنی تھیں. آخر میں دو تین باتیں ایسی تھیں جن کو جی چاہتا ریپیٹ کروں تاکہ جوڑ مل جائے. آیت نمبر 20 سورہ توبہ، الذین آمنوا، تم میں جو مسلمان ہیں. ماشاءاللہ، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا انعام ہے، اللہ کا کرم ہے، اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو ایمان اور اسلام کی دولت سے نوازا ہوا ہے. اب ہم ایمان پر، اسلام پر عمل کرتے ہیں کہ نہیں اور اس کا حق ادا کرتے ہیں کہ نہیں، یہ مجھے بھی سوچنا چاہیے اور آپ کو بھی سوچنا چاہیے. قرآن کریم ڈائریکٹ آپ سے اور مجھ سے مخاطب ہے. کیا کہہ کر؟ الذین آمنوا، اے مسلمانوں، اے ایمان والو، وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ، تم میں سے جو صاحب ایمان ہیں اور جو ہجرت کرنے والے ہیں. ہجرت، تم ایک جگہ پر رہ کر اپنے دین پر نہیں چل سکتے، بڑی دشواریاں ہیں، بڑی مشکلات ہیں، کچھ قوانین اس قسم کے ہیں کہ تم آزاد نہیں رہ سکتے، تم آرام سے اپنے اسلام کے کاموں کو ادا نہیں کر سکتے جب تم ایسی جگہ پر پھنسے ہوئے ہو کہ تم اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. تو تمہیں کیا چاہیے؟ اس جگہ کو چھوڑ دو، دوسری جگہ چلے جاؤ. اس کے معنی ہجرت، ہجرت کر جاؤ، چھوڑ دو اس ملک کو جہاں تم نہیں اسلام پر چل سکتے. فرمایا، تم میں جو مسلمان ہیں اور جو ہجرت کرنے والے ہیں مجبوری کی وجہ سے، اور وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہیں اپنے مال سے اور اپنی جان سے. اسے کہتے ہیں اسلام کا حق ادا کرنا. اسلام پر چلنے کے لیے مال کی قربانی دے رہا ہے، ٹائم کی قربانی دے رہا ہے، جان کی قربانی دے رہا ہے، اور ہجرت کر رہا ہے، اور جو نفس کے خلاف جہاد کر رہا ہے، اور جو کوئی کسر اسلام کے عمل میں پورا کرنے کی نہیں چھوڑ رہا ہے. فرمایا، تم یہ کر کے دکھا رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کو، اب اللہ کیا کر کے دکھائیں گے؟ اللہ یہ کر کے دکھائیں گے، اعظم درجات عند اللہ، تمہارے درجات اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بلند فرمائیں گے. اعظم درجہ، اعظم کے معنی بہت بڑا، تمہارے درجوں کو بہت بڑے بنا دیں گے. کیوں؟ تم نے ایمان، تم صاحب ایمان ہو اور اس ایمان کا حق ادا کر رہے ہو، ضرورت پڑنے پر ہجرت کر رہے ہو، ضرورت پڑنے پر جہاد کر رہے ہو، اللہ کے راستے میں نکل رہے ہو، اپنا مال لگا رہے ہو، اپنا نفس لگا رہے ہو، اپنی جان لگا رہے ہو. اب ہمارا کام یہ ہے کہ ہم تمہارے درجوں کو بلند کریں، تمہارا ثواب بہت بڑھا دیں. فرمایا، اور ہمارا کام یہ ہے، وَأُولَئِكَ الْفَائِزُونَ، یہ وہ لوگ ہیں جو بالکل کامیابی کی منزل کو پا لینے والے. یہ تھی آیت نمبر 20. اس کے بعد آیت نمبر 21، فرمایا، جن لوگوں نے یہ کام کر کے دکھائے، یُبَشِّرُهُمْ رَبُّهُمْ بِرَحْمَةٍ، ان کے لیے بشارت ہے، ان کے لیے خوشخبری ہے، ان کے لیے خوشنودی ہے، ان کے لیے اچھی خبر ہے، ان کے رب کی طرف سے ان پر رحمتیں ہی رحمتیں نازل ہوں گی. درجات تو بلند ہوں گے اپنی جگہ، لیکن ان کے رب کی طرف سے ان پر اوپر رحمتوں پر رحمتیں نازل ہوں گی. ورضوان وجنات لہم فیہا نعیم مقیم، اور دائمی، دائمی کسے کہتے ہیں؟ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. یہ نہیں کرائے کا مکان ہے، ایگریمنٹ ختم ہو جائے تو گیٹ آؤ، ایسا نہیں.
دائمی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے ساتھ، درجوں کے بلند ہونے کے ساتھ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودیوں کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ ان کا ٹھکانہ جنتوں کے اندر ہوگا، ایسی جنت جو دائمی ہوگی۔ کیا انعام ہے! مختصر سی زندگی ہماری۔ ایک بات کہا کرتا ہوں، بار بار اس لیے کہتا ہوں کہ بعض لوگ پہلی مرتبہ آتے ہیں وہ سن لیں، میری آپ کی زندگی کتنی ہے؟ اونلی 5 ڈیز۔ آپ کہتے ہیں کیا کہہ رہا ہے، اونلی 5 ڈیز، وہ کیسے؟ ویک میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ 7 ڈیز۔ فرائیڈے ٹو فرائیڈے لگا لو، سنڈے ٹو سنڈے لگا لو، کسی طرح بھی چلو، ویک میں دن کتنے ہیں؟ 7 ڈیز۔ 7 ڈیز میں سے ایک دن دنیا میں تشریف لانے کا نکال دو، جس دن پیدا ہوا تھا میں اور آپ، کتنے بچے؟ 6، ایک دن آنے کا، اور ایک دن نکال دو یہاں سے جانے کا، دنیا چھوڑ کر جانے کا، ایک دن آنے کا ایک دن جانے کا، 2 دن نکال دو، 7 میں سے 2 کم کر دو، کتنے بچے؟ 5۔ یہ 5 دن کی زندگی ہے، اسی کا لوٹ پھیر ہے، یہ 5 دن آئیں گے، پھر یہی 5 دن آئیں گے، پھر یہی 7 دن آئیں گے، 2 دن تو نکال دو، مرنے والا دن اور پیدا ہونے والا دن۔ تو یہ 5 دن کی زندگی ہے، اسی کو لوٹ پھیر کر آنا ہے، یہی ہفتہ بن جاتا ہے، اور یہی 4 ویک کے بعد مہینہ بن جاتا ہے، اور یہی 12 مہینوں کے بعد سال بن جاتا ہے۔ اب میں کہتا ہوں میری عمر اتنی ہو گئی، ارے تیری عمر اتنی نہیں ہوئی، اب تیری عمر اتنی کم ہو گئی ہے۔ تو فرمایا یہ 5 روز کی زندگی کی قدر کر لو اور یہ انعامات لے لو۔ خالدین فیہا بدا، آیت نمبر 22، تم ہمیشہ ہمیشہ ان نعمتوں کے اندر رہو گے، اور ان اللہ عندہ اجر عظیم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس تمہارے درجے تو بہت بلند تھے ہی، اور تمہارے لیے بہت بڑے بڑے اجر تیار ہیں، انعام پر انعام، انعام پر انعام، گفٹ پر گفٹ، گفٹ پر گفٹ، اللہ تبارک و تعالیٰ دیے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد ایک بات فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا، پھر وہی بات، اوپر بھی آمنو کہا تھا، یہاں بھی آمنو کہا، اے ایمان والو، لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان، اپنے باپ کو، اپنے بھائیوں کو اور اپنے باپ کو اور اپنے بھائیوں کو اپنا دوست مت بناؤ، کب؟ جب کہ وہ ایمان کو قبول نہ کریں۔ تم مسلمان ہو گئے ہو اور وہ کفر پر رہے، وہ یہ کہہ رہا تو کافر بن جا، نہیں، اگر ایسی بات ہے، باپ کافر ہے تو اس کی بات مت مانو، تم ایمان کے راستے پر رہو، اسی طریقے پر بھائی ہو جو ایمان نہیں لایا اس کی بات مت مانو، تم اسلام کے راستے پر رہو۔ ان استحب الکفر علی الایمان، اگر وہ ایمان کے مقابلے میں کفر کو ترجیح دیں، کفر کو پسند کریں، تو اپنے باپ کو، اپنے بھائی کو، اپنے بیٹے کو، کسی کو مت مانو۔ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم، اتنی بڑی وارننگ کے بعد اگر تم نے پھر ترجیح دی اپنے ماں باپ کو، اپنے بھائی کو، اپنے بیٹے کو، اپنی ماں کو، تو فرمایا تم بھی انہی میں سے ہو جاؤ، تم صاحب ایمان ہو، تم یہ غلطی مت کرنا، اور اب تمہارا نام ظالموں میں لکھا جائے گا، اے مسلمانوں یہ غلطی مت کرنا۔ قل، آیت نمبر 24، غور سے سننے کی بات ہے، قل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں، کیا فرما دیں؟ یہ قل قرآن شریف میں کہاں آتا ہے؟
قل هو الله احد قل يا ايها الكافرون قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کوئی بات کہلوانی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قل آپ فرما دیں کیا فرما دیں ان کا نا اباؤکم اگر تمہارے ابا جان دیکھ لو ایمان کی قیمت قل ان کا نا اباؤکم اگر تمہارے ابا و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے و اخوانکم اور تمہارے بھائی و ازواجکم اور تمہاری بیوی و عشیرتکم اور تمہارا سارا خاندان اے ٹو زیڈ اوپر سے نیچے تک سب آ گئے اس میں و اموال اخترفتموها اور تمہارا وہ بزنس جو تم کرتے ہو و تجارت تخشون کسادہا اور تمہارا وہ تجارت جن میں تم کو نقصان ہونے کا خطرہ رہتا ہے فرمایا اور تمہارا وہ مال جو وہ مساکن ترجم رہا اور تمہارے وہ گھر جن کو تم بہت پسند کرتے ہو احب الیکم من اللہ و رسولی اگر یہ باپ یہ بیٹا یہ بھائی یہ بیوی یہ خاندان یہ مال یہ دکان یہ بزنس یہ تجارت اور یہ گھر اور یہ بنگلہ اگر یہ تمہیں پسند ہے اللہ سے اور اس کے رسول سے زیادہ کنڈیشن یہ ہے اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ اگر تمہیں یہ چیزیں پسند ہیں اور یہ چیزیں اللہ اور اس کا رسول اس کو سیکنڈ نمبر پہ رکھا ہو اور فرسٹ نمبر پہ اس کو رکھا ہوا ہے تو فرمایا اچھا ہم سیکنڈ درجے کے ہو گئے اور تمہارا مال تمہاری بیوی فرسٹ درجے کی تمہارا بیٹا تمہارا باپ فرسٹ درجے کا اللہ اور اس کو رسول اس کے بعد اگر یہ بات ہے فتربصوا تو انتظار کرو کس بات کا انتظار کرو اس بات کا انتظار کرو کہ اچانک اللہ کا کوئی حکم آئے اور تم سب کو ختم کر دے نام و نشان مٹا دے دو چار دن کے بعد دو چار ہفتوں کے بعد تمہارے نام بھی بھول جائے تم کہاں پیدا ہوئے کہاں کب مرے کب جیے نام و نشان تمہارے نہ رہے انتظار کرو ایسا وقت آنے کا کہ تمہارے نام و نشان مٹ جائے اور تمہاری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی قوم کو ایسے لوگوں کو لے کر آئے جو اللہ رسول کو ترجیح دینے والے ہوں اور سیکنڈ نمبر پر نہ رکھنے والے ہوں واللہ لا یہدی القوم الفاسقین اللہ تبارک و تعالیٰ فاسق قوم کو فاسق کے معنی اللہ کے حکموں کو توڑنے والا اللہ نے کہا تھا میرے حکموں پر چلو میرے نبی کی بات مانو میری بات مانو قرآن اسی لیے نازل کیا اس قرآن کریم میں سب کچھ ہے ایک بات کہہ دوں اگر سن رکھی ہو تو ماشاءاللہ بڑی خوشی کی بات ہے اور نہ سنی تو آج سن لو قرآن کریم میں ایک آیت ہے سپارہ 28 سورت کا نام ہے سورہ حشر اور آیت نمبر ہے 21 کھول کے دیکھ لینا اس میں قرآن کی بائک بات ہو رہی ہے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے یہ کام کرو اور یہ نہ کرو اللہ کے نبی اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں یہ کام کرو اور یہ نہ کرو ہم اس کا الٹا ہی کرتے ہیں ہمیں جو اچھا لگتا ہے وہ کرتے ہیں جو اچھا نہیں لگتا وہ چھوڑتے ہیں ہم نے اپنے نفس کو اپنا خدا بنایا ہوا ہے اپنے قرآن کو اپنا خدا نہیں بنایا ہوا اللہ اور اس کے رسول کو کوئی بات نہیں نہیں مجھے جو اچھا لگتا ہے وہ کرتا ہوں فرمایا ایسی اگر بات ہے تو یاد رکھو یہ قرآن ہم نے اس لیے نازل کیا ہمیں کیا شوق پڑا تھا قرآن نازل کرنے کا ہم نے قرآن اس لیے نازل کیا کہ تم یہ پانچ دن کی زندگی سنبھل کر گزارنے والے بنو تاکہ آئندہ یہ انعامات تم کو ملیں جو پیچھے گزرے ہیں فرمایا اگر یہ قرآن سپارہ 28 سورہ حشر آیت نمبر 21
اگر یہ قرآن لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل، اگر یہ قرآن ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتے، اگر یہ پہاڑ پر ہم نازل کرتے کسی پہاڑ پر، لرآیتہ، تو تم اس کو دیکھتے، وہ اللہ کے خوف سے، اللہ کے ڈر سے، اللہ کی گھبراہٹ سے ریزہ ریزہ ہو جاتا، ریزہ ریزہ راکھ بن جاتا. لرآیتہ خاشعاً متصدعاً من خشیت اللہ، اللہ کے خوف سے، اللہ کے ڈر سے، اور یہ سوچ کر یہ قرآن اتنی بڑی چیز ہے، میں اس کو کیسے اٹھاؤں گا، میں اس کے بوجھ کو کیسے برداشت کروں گا، اور اس گھبراہٹ کی وجہ سے پہاڑ جیسی مضبوط چیز یہ ریزہ ریزہ ہو جائے، راکھ بن جائے. اگر یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کر دے. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَّرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ، یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے اس لیے بیان کرتے ہیں، لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ تم فکر کرنے والے بنو، غور کرنے والے بنو، قرآن کو سمجھنے والے بنو، قرآن کو پڑھنے والے بنو، قرآن پر عمل کرنے والے بنو. اگر پہاڑ پر نازل کرتے تو راکھ بن جاتا اللہ کے ڈر سے، اے انسان میں نے تجھے دماغ دیا، اے انسان میں نے تجھے عقل دی، اے انسان میں نے تجھے کان دیے، اے انسان میں نے تجھے آنکھیں دی، اے انسان میں نے تجھے زبان دی، اے انسان میں نے تجھے دل دیا، اے انسان میں نے تجھے ہاتھ دیے، اے انسان میں نے تجھے پیر دیے، تجھے سب کچھ دیا، اور تو پھر بھی علم حاصل نہیں کرتا. پہاڑ کے اندر اتنی مضبوط چیز، وہ اس کو برداشت نہیں کر سکی، اور اتنی نعمتیں میں نے تجھے دی، تو اس کو نہیں پڑھتا، تو اس کو نہیں سیکھتا، اور تو اس پر عمل نہیں کرتا. حالانکہ اس قرآن کا حال یہ ہے، اور یہ قرآن کریم ایسی نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام اس کو لے کر آتے تھے اللہ کے پاس سے. وہ جو میں کہہ رہا تھا، اگر بات سنی ہوگی سبحان اللہ، نہ سنی تو آج سن لو. حضرت جبریل کتنی مرتبہ آئے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس، سب سے پہلے نبی، سب سے پہلے انسان، کتنی مرتبہ آئے؟ اونلی 10 ٹائم پوری لائف میں وہی لے کر آتے تھے. حضرت آدم علیہ السلام پر کتنی مرتبہ آئے حضرت جبریل علیہ السلام؟ 10 مرتبہ. نمبر 2، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے حضرت جبریل امین علیہ السلام و تسلیم کتنی مرتبہ آئے؟ 200 مرتبہ. وہاں 10 مرتبہ تھا، اور یہاں 200 ٹائم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس. نمبر 3، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام و السلام پر کتنی مرتبہ آئے وہی لے کر حضرت جبریل علیہ السلام؟ 13 ٹائم. 10, 200 اور 13. اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں، اب آخری نبی ہیں آپ کے، ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبریل امین علیہ الصلاۃ والتسلیم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنی مرتبہ آئے وہی لے کر؟ وہی یہ قرآن لے کر کتنی مرتبہ آئے؟ حضرت آدم علیہ السلام پر 10 مرتبہ آئے تھے، موسیٰ علیہ السلام پر 200 مرتبہ آئے تھے، عیسیٰ علیہ السلام پر 13 مرتبہ آئے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنی مرتبہ آئے حضرت جبریل علیہ السلام؟ یاد رکھنا 2400 مرتبہ. اور اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، کیا فرماتے تھے حضرت جبریل امین سے؟
آپ جلدی جلدی تشریف لایا کریں. ایک مرتبہ وہی آنے کا سلسلہ ذرا بند ہو گیا تھا تھوڑے دن کے لیے, تو رسول اللہ علیہ وسلم گھبراہٹ ہو گئی, اتنی گھبراہٹ ہو گئی نہ معلوم کیا بات ہے وہی کیوں نہیں آ رہی. وہ ایک مستقل موضوع ہے, مستقل اس کی تفصیل ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا قرآن پسند تھا اور اتنی جلدی جلدی حضرت جبرائیل علیہ السلام قرآن کریم لے کر آتے. میں کہہ ہی رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری اور آپ کی ہدایت کے لیے, اس پانچ روزہ زندگی کو پاک بنانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کریم کو نازل فرمایا. آؤ ہم سب مل کر اس کی قدر کرنے والے بنیں. آیت نمبر 25 سورہ توبہ, سپارہ نمبر 10, لقد نصرکم اللہ. بڑے پیارے الفاظ ہیں, مجھے بڑا مزہ آتا ہے. لقد نصرکم اللہ, اللہ نے تمہاری کتنی مرتبہ نصرت کی ہے, اللہ نے تمہاری کتنی مرتبہ مدد کی ہے, اللہ نے تمہاری کتنی مرتبہ ہیلپ کی ہے. فی مواطن کثیرہ, بہت سے موقعوں پر کتنی مرتبہ ہیلپ کی. ویوم حنین, اور حنین کے دن بھی تمہاری ہیلپ کی ہے. اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا, جب کہ تم کو اپنی کثرت پر بہت عجیب قسم کا تمہارا حال تھا اپنی کثرت کی وجہ سے. وضاقت علیکم الارض بما رحبت, کثرت ہونے کے باوجود یہ زمین جو بہت چوڑی ہے یہ تمہارے اوپر تنگ ہو گئی. بما رحبت, ثم ولیتم مدبرین, اور تم پیٹ پھر بھاگے. ترجمہ سے تمہیں کچھ نہیں پتہ چلے گا. شان نزول, سن 8 ہجری مدینہ طیبہ آئے ہوئے 8 سال ہو گئے مکہ معظمہ سے, اس میں فتح مکہ ہوا ہے اور مکہ معظمہ اور طائف کے درمیان ایک وادی ہے, ایک ٹاؤن ہے, اس کا نام ہے حنین. یہ حنین ہے, کہاں گیا, ہاں یہ حنین, حنین کے دن. اور مکہ فتح ہو گیا, اور مکہ فتح ہونے کے بعد تقریباً ابھی چند مہینے گزرے ہیں کہ حنین کی جنگ کا موقع پیش آ گیا. اور اس جنگ کے اندر مسلمانوں کی تعداد کتنی, بڑی حیرت ہوگی, 12,000. کہاں تو وہ 2, 4, 5 تھے, اور کہاں پھر 3 سال میں 39 ہوئے, اور بڑھتے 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 اب مدینہ طیبہ آ گئے. اب جنگ بدر بھی ہو گئی, سب کچھ ہو گیا, مکہ بھی فتح ہو گیا. اب دن پر دن لوگ اسلام پر اسلام لا رہے ہیں اور تعداد بڑھتی جا رہی ہے. اب تعداد کتنی ہو گئی, 12,000. فلم تو انہیں اذا اعجبتکم کثرتکم, تم کو اپنی کثرت پر, اپنی زیادتی پر بڑا تعجب تھا, اور تمہارے مقابلے میں دشمن جو تھے, کافر جو تھے, جو اسلام نہیں لائے تھے, اسلام کے دشمن تھے, اسلام کو, اللہ کے قرآن کو, اللہ کے نبی کو ختم کرنا چاہتے تھے. فرمایا یہ ان کی کثرت اس دن کوئی کام نہیں آئی. اور وہ کافر جو کم تھے وہ کیا ہوا, ایک قبیلہ ہے, ایک قوم ہے, اس کا نام ہے قبیلہ حوازن. حوازن کے لوگ بڑے تیر انداز تھے, انہوں نے تیروں کی بارش کی ان مسلمانوں کے اوپر جو 12,000 تھے, اور ان کے تیروں کی بارشوں نے ان کے منہ پھیر دی, یہ پیٹ پھیر کر بھاگے حنین سے. حالانکہ یہ 12,000 تھے اور کافر کم تھے, دشمن کم تھے, ان مسلمانوں کو فتح حاصل ہونی چاہیے تھی, لیکن ان کو غرور تھا, ہم آج بہت ہیں, آج ہمیں کوئی کچھ نہیں کر سکتا, آج ہم غالب ہی آئیں گے. فرمایا تمہارے اس غرور کی وجہ سے اللہ نے تمہاری زمین کو تنگ کر دیا اور تم پیٹ پھیر کر بھاگے. جب تم بھاگے پھر اللہ نے تمہیں سنبھالا. اب تو تم ہارنے لگے تھے, اب اللہ نے تمہیں سنبھالا. آیت نمبر 26, ثم انزل اللہ سکینتہ, اب اللہ نے
تمہیں سنبھالا, کیسے سنبھالا, انزل اللہ سکینہ, اللہ تبارک و تعالی تمہارے اوپر سکون, اطمینان, چین, سکون نازل کیا, علی رسولی اور اس کے رسول پر, وعلی المؤمنین اور مسلمانوں پر, وانزل جنودا لم تروها, کیا قرآن ہے, وانزل جنودا لم تروها, اور ایسے لشکر اتارے جو تم کو نظر نہیں آ رہے تھے, وہ لشکر فرشتوں کے, ایسے لشکر اتارے جو تم کو نظر نہیں آ رہے تھے, وعذب الذین کفروا, اور تمام کافروں کو تہس نہس کر کے رکھ دیا اللہ کی اس فوج نے, ذالک جزاء الکافرین, ہم کافروں کو ایسے ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. ثم یتوب اللہ من بعد ذالک علی من یشاء, اس کے بعد بہت سے لوگوں نے توبہ کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے. شان نزول میں یہ بات یاد رکھو, جب یہ سورہ شروع ہوئی تھی تو کیا کہا تھا یاد ہے, ابھی دو ہفتے پہلے, نکل جاؤ, چار مہینے اور چل پھر لو ہماری زمین پر, چار مہینے کے بعد یہ تو تم ایمان لے آؤ, نہیں تو ختم معاملہ, اور جو اگریمنٹ تم نے کر رکھے ہیں جو توڑتے رہتے ہو, اب ہمارا تمہارا کوئی اگریمنٹ نہیں. جب یہ وارننگ آ گئی ہے, چار مہینے کا ٹائم دیا, صرف چار مہینے کے اندر اندر تم یہ تو سمجھ جاؤ, نہیں تو ختم معاملہ. اس وارننگ کے بعد ہر شخص یہ سمجھتا تھا کہ اب تو قتل عام ہونا ہی ہونا ہے, لیکن اس کے باوجود ثم یتوب اللہ, پھر بہت سے لوگوں نے توبہ کی اور وہ سنبھل گئے. اللہ غفور الرحیم, اللہ تبارک و تعالی مغفرت کرنے والے بھی اور رحم کرنے والے بھی. پھر کہا یا ایھا الذین آمنوا, ہر آیت کی شروع میں یہ لفظ آ رہا, اے مسلمانوں, انما المشرکون نجس, تمام مشرک شرک کرنے والے جنہوں نے نہ معلوم کتنے خدا بنا رکھے ہیں اللہ کو چھوڑ کر, جتنے مشرک ہیں یہ سب ناپاک ہیں. انما المشرکون نجس, یہ ناپاک ہونے کی وجہ سے, فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا, اس سال کے بعد اب کبھی بھی وہ حرم کے قریب نہیں آ سکتے. بعد عامهم هذا, مکہ فتح ہو گیا اور چار مہینے کا ٹائم دیا, اب چار مہینے کے بعد, وہ چار مہینے کون سے ہیں, پہلے بتایا تھا میں نے, دس ذی الحجہ سے دس محرم ایک مہینہ, اور ذی قعدہ, ذی الحجہ, محرم اور رجب, چار مہینے یہ حرمت والے مہینے. فرمایا تم چار مہینے چل پھر لو, اس کے بعد انما المشرکون نجس, تمام مشرک ناپاک ہیں, فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم, اس سال کے بعد اب وہ کبھی مسجد حرام کے قریب نہ آئے. وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَىٰ فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, اب جب یہ بندش لگ گئی کہ وہ قریب نہ آئے تو پھر اب کیا ہوگا, روٹی کہاں سے ملیں گی, کھانا کہاں سے ملے گا, جب یہ بائیکاٹ ہو گیا تو فرمایا اگر تمہیں غریب ہونے کا ڈر ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں غنی فرما دیں گے, کوئی مت گھبراؤ, اپنے فضل سے انشاء اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں گے. ان اللہ علیم حکیم, اللہ تبارک و تعالیٰ جاننے والے بھی اور حکمت والے بھی ہیں. قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله ولا یدینون دین الحق, ایسے ترجمہ کروں, بڑے خطرناک الفاظ ہیں. قاتل الذین لا یؤمنون باللہ, قتال کرو, لڑائی کرو, کس سے, لا یؤمنون باللہ, ان اہل کتاب سے, جن کو ہم کہتے ہیں اہل کتاب, کون سے اہل کتاب, ابھی کھول کے بتاؤں گا. قتال کرو ان اہل کتاب سے,
کون سے اہل کتاب لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر, جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے نہیں رکھتے. ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام کیا ہے اس کو حرام نہیں سمجھتے. ولا یدینون دین الحق, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دین حق بنایا ہے اس دین کو پسند نہیں کرتے, اس دین پر نہیں چلتے. تو کیا ہوگا, اوت الکتاب, یہ اہل کتاب ہیں. کون سے اہل کتاب ہیں؟ حتی یوت الجزیہ, یہ اب تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتے. کب تک؟ جب تک یہ جزیہ نہ دیں. ان سے جزیہ لو اپنے پاس رکھنے کا, اگر یہ جزیہ دے کر رہیں تو ٹھیک ہے, ان کو چھوڑ دو. ان یدیم وہم ساغرون, اور یہ اگر چھوٹے بن کر رہیں, تمہارے ماتحت بن کر رہیں, تو ان کو رہنے دو. یہ کس لیے؟ کیا مطلب؟ یہ اس لیے, یہ کہتے ہیں ہمارا ایمان ہے اللہ پر, اللہ کے رسول پر ہمارا ایمان ہے, لیکن کوئی ایمان نہیں. کیوں؟ وقالت الیہود عزیر بن اللہ, آیت نمبر 30. وقالت الیہود, یہودی اہل کتاب ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے, تورات ان پر نازل ہوئی ہے, اہل کتاب ہیں, لیکن یہ یہودی یہ کہتے ہیں عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. جب عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا تو اللہ کی وائف کون ہے؟ اللہ کا باپ کون ہے؟ اللہ کی ماں کون ہے؟ ایک طرف کہتے ہیں ہم اللہ کو مانتے ہیں, اور ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ پر یہ الزام لگا رہے ہیں کہ یہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. اور یہ کرسچین, یہ عیسائی, وہ تو یہودی تھے, یہ عیسائی یہ بھی اہل کتاب ہیں, ان پر انجیل نازل ہوئی ہے, یہ عیسیٰ علیہ السلام کے قوم ہے. فرمایا ان کا حال کیا ہے؟ ان کا حال یہ, وقالت النصارى, یہ نصرانی ہیں, یہ نصارہ ہیں, اور یہ کہتے ہیں مل مسیح ابن مریم, مسیح ابن اللہ, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت مسیح علیہ السلام یہ اللہ کے بیٹے ہیں. یہودیوں نے ان کو اللہ کا بیٹا بنا دیا, اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنایا. اللہ کا بیٹا بنانے کے بعد یہ مسلمان رہیں گے؟ اللہ کا بیٹا بنانے کے بعد یہ یہودی مسلمان رہیں گے؟ ہرگز نہیں. ان کے ساتھ قتال کرو. ذالک قولہم بافواہم, یہ ان کے منہ سے کہنے کی باتیں ہیں. یضاہئون قول الذین کفروا من قبل, یہ انہوں نے اس قسم کی باتیں کر کے لوگوں کو گمراہ کیا ہے پہلے بھی, اور اب بھی گمراہ کر رہے ہیں. قاتلہم اللہ, کتنا زبردست لفظ ہے یہ, کیا ترجمہ ہے سوچ لو. اتنا بڑا جو جرم کرے, اللہ کی شان میں گستاخی کرے, اللہ کو باپ بنا دے اور بیٹا بنا دے اس کا, اور کہے میں اہل کتاب ہوں. مسلمان پتہ نہیں کس دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں, اہل کتاب سے شادی جائز ہے. ارے ان کے اہل کتاب کا حال یہ ہے, جو قرآن پڑھو ہو. کیا اہل کتاب ہے؟ یہ شرک ہے, یہ مشرک ہیں. قرآن کریم کے پانچویں سپارے کی آیت ہے سورہ نساء میں, انڈس بتا رہا ہوں. کیا آیت ہے؟ ان اللہ لا یغفر, یہ لفظ ہے قرآن کا, ان اللہ لا یغفر, اللہ تبارک و تعالیٰ کسی قیمت پر مغفرت نہیں کریں گے. لا یغفر کس کی؟ ان یغفر ان یشرک بھی, جس نے شرک کیا, یہ شرک ہے اللہ کے ساتھ. کسی اور کے بارے میں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اس کی مغفرت نہیں کریں گے سوائے کافر کے. فرمایا اللہ مغفرت نہیں کریں گے جس نے شرک کیا, یہ شرک ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دینا, عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دینا, تو یہ شرک ہے. لا یغفر شبہ ویغفر ما دون ذالک, اور اس کے علاوہ جس کی چاہیں گے مغفرت فرما دیں گے, سب کی مغفرت کر دیں گے, لیکن ان کی مغفرت نہیں ہے. جب ان کی مغفرت نہیں ہے تو وارننگ ہے, بہت سخت لفظ ہیں. قاتلہم اللہ,
اللہ کی طاقت کا اندازہ کرو، قرآن کیا کہہ رہا ہے، قاتلہم اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ، قاتلہم اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو تحش نحش کرے، ختم کرے، قتل کرے، ان کا نام و نشان مٹا دے. انا یوفکون، یہ کدھر الٹے جا رہے ہیں؟ اتخذوا احبارہم، آئے ہائے، اتخذوا احبارہم و رہبانہم، ان اہل کتاب کا حال یہ ہے، ان کے مولویوں نے، ان کے بزرگوں نے اور ان کے پیروں نے، ارباب من دون اللہ، ان کا حال یہ ہے، انہوں نے اپنے علماء کو اور اپنے مشائخین کو، اپنے پیروں کو، انہوں نے کیا کر رکھا ہے؟ ارباب من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر اللہ کا درجہ دے رکھا ہے، اپنے علماء کو اللہ کا درجہ دے رکھا ہے اور اپنے پیروں کو، مریدین کو، انہوں نے اللہ کا درجہ دے رکھا ہے، ایسے سمجھتے ہیں یہ خدا ہیں. ول مسیح ابن مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا کا درجہ دے رکھا ہے. ایک طرف حضرت مریم علیہ السلام کو کہتے ہیں اللہ کا درجہ، ایک طرف عیسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں اور ایک طرف اللہ. وہ ثالث ثلاثہ، تین میں سے ایک. وما امیر اللہ علی عبد اللہ علام بھائی، حالانکہ ان کو یہ حکم تھا کہ ایک اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، وہ اللہ ایک ہے، کہاں تم دو دو تین تین بنا جا رہے ہو. لا الہ الا ہو، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، سبحانہ، اس کی ذات پاک ہے، اما یشرکون، تمہارے شرک کرنے سے. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہم، ان اسلام دشمن لوگوں کا حال یہ ہے. کیا حال ہے؟ ان کا ارادہ یہ ہے. یریدون، ان کا ارادہ یہ ہے، یہ چاہتے یہ ہیں، ان یطفئوا نور اللہ، اللہ کے نور کو، اللہ کا نور، اللہ کا دین، اللہ کا دین، اللہ کا قرآن، اللہ کی شریعت. فرمایا اللہ کے دین کو، اللہ کے نور کو پھونک مار کر بجھا دیں. ان یطفئوا نور اللہ بافواہم، جس طرح کوئی چراغ جل رہا ہو اور ایک پھونک مارے اس کے اوپر تو وہ گل ہو جاتا ہے، بجھ جاتا ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے. اس طرح ان کافروں کا حال یہ ہے کہ وہ ایک پھونک مار کر اسلام کو ختم کرنا چاہتے ہیں. ویاب اللہ اللہ یتم نورا، کافر تو یہ چاہتے ہیں پھونک مار کر اس اسلام کو ختم کر دیں، اور اللہ کیا چاہتا ہے؟ اللہ جل جلالہ یہ چاہتے ہیں اپنے دین کو مکمل کر کے چھوڑیں، دنیا میں کوئی چپا ایسا نہ ہو، دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہ ہو جہاں پر اسلام نہ پہنچا ہو. اللہ یتم نورا ولو کریہ الکافرون، اور بے شک کافروں کو یہ بات چاہے کتنی بھی خراب کیوں نہ لگے، ناکوار کیوں نہ گزرے. ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ، وہ اللہ ایسا ہے، اس نے تمہارے پاس رسول بھیجا بالہدیٰ، بالہدیٰ، ہدایت دے کر، ودین الحق، اور دین حق دے کر، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ تمام دینوں پر یہ دین غالب آ جائے. دین اسلام آ گیا، اب دین اسلام کے بعد، اس کے بعد تمام دین کینسل، سب ختم. ومن یبتغی الاسلام دینا فلن یقبل منہ، سپارہ نمبر تین، لاسٹ پیج سپارہ نمبر تین کا، سورہ آل عمران، اس میں یہ آیت ہے کہ دین اسلام کے علاوہ اگر کوئی اور دین ہمارے پاس لے کر آئے گا ہم اس کو قبول نہیں کریں گے، اور وہ سخت نقصان والوں میں سے ہو جائے گا. ولو کرے المشرکون، چاہے مسلمانوں کو یہ بات کتنی بھی ناگوار کیوں نہ گزرے، چاہے یہ بات مشرکوں کو کتنی بھی ناگوار کیوں نہ گزرے، اللہ تو یہی چاہیں گے کہ دین کامل مکمل ہو کر رہے، اور کب مشرکوں کو اور کافروں کو یہ بات کتنی بھی ناگوار کیوں نہ گزرے. یا ایھا الذین آمنوا،
اے مسلمانوں، پھر وہی بات کہی، ان کثیر من الاحبار، تمہارے علماء، کون سے علماء؟ یہودیوں کے علماء، عیسائیوں کے علماء، یا ایھا الذین آمنوا، ان کثیر من الاحبار والرہبان، تمہارے علماء اور تمہارے پیر، لیاکلون اموال الناس بالباطل، ان کا حال یہ ہے، یہ لوگوں کا مال کھاتے رہتے ہیں ناجائز طریقے پر، اموال الناس بالباطل لیاکلون ویصدون عن سبیل اللہ، کیا رشوتوں پر رشوتیں چل رہی ہیں اور من پسند فتوے بنا کر ان فتووں کو بیچا جا رہا ہے، ایک فتوے کی قیمت اتنی، نمبر دو تم جو چاہتے ہو ویسا فتویٰ دوں گا، رشوت دو، نمبر دو، نمبر تین نذرانوں پر نذرانے چڑھ رہے ہیں، بڑا پہنچا ہوا ہے، جواب نہیں اس کا، بڑا علم والا ہے، تو لیاکلون اموال الناس بالباطل، ناجائز طریقے پر لوگوں کا مال ہڑپ کرتے ہیں فتوے غلط لے کر، رشوتوں پر رشوتیں لے کر اور نذرانوں پر نذرانے لے کر، ویصدون عن سبیل اللہ، اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم، اے والذین یکنزون الذهب، اور جن کے پاس یہ سونا ہے، والفضة اور چاندی کا ڈھیر ہے، ولا ينفقونها في سبيل الله، اور اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب أليم، ان کو دردناک عذاب کی خبر سنا دو، جن کے پاس سونا ہے اور چاندی ہے، جو انہوں نے رشوتوں پر رشوتیں لے کر، غلط فتوے دے کر اور نذرانوں پر نذرانے لے کر جو سونا چاندی مال بنایا ہوا ہے، فرمایا یہ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے اور اس کو جمع کر کے رکھتے ہیں، ان کو دردناک عذاب کی خبر دے دو۔ آیت نمبر 35، ابھی ختم کر رہا ہوں پانچ منٹ میں، یوم یحما علیہا، ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ یہ مال جہنم کی آگ میں تاپا جائے گا، ایک دن ایسا آنے والا ہے، اس چاندی کو اور اس سونے کو جو تم نے سونے چاندی کے سیٹ پر سیٹ بنا کر رکھے ہیں، بلیک گولڈ ہے، وائٹ گولڈ ہے، جتنے گولڈ تم نے بنا کر رکھے ہیں، گولڈ کے جتنے سیٹ بنا کر رکھے ہیں، ان کو جہنم کی آگ میں تاپا جائے گا، فتقوا بها جباههم، کیا لفظ ہیں قرآن کے، جہنم کی آگ میں گرم کرنے کے بعد کیا ہوگا، فتقوا بها جباههم، تمہاری پیشانیوں کو، یہ تمہاری پیشانیوں کو داغا جائے گا جہنم کی آگ میں، یہ سونا اور چاندی گرم کرنے کے بعد، فتقوا بها جباههم، اور وجنوبهم، اور تمہاری کروٹوں کو، یہ کروٹ لیفٹ اور رائٹ، ایک تو سامنے کا حصہ ہے، پیشانی آ گئی، لیفٹ اور رائٹ، وجنوبهم، تمہاری کروٹوں کو داغا جائے گا جہنم کی آگ میں، اس مال کو، اور نمبر تین وظہورهم، اور تمہاری کمر، پیچھے کا حصہ انسان کا، تمہاری کمر کو داغا جائے گا اس جہنم کی آگ میں، اس مال سے پیشانی داغی گئی، لیفٹ اور رائٹ بغلیں داغی گئیں، اور اب کمر داغی، اس لیے کہ جب کوئی حقدار آتا تھا تو اس کے ماتھے پر بل پڑتے تھے، اس لیے اس بل کے جواب میں کیا کیا، اللہ نے پیشانی کو داغا، جب اس نے دوبارہ تقاضا کیا، مجھے ضرورت ہے، میں مسکین ہوں، میں غریب ہوں، میں محتاج ہوں، میری ہیلپ کر، تو کیا ہوا، ادھر سے منہ موڑ کر اس نے کروٹ موڑ لی، تو فرمایا کروٹ کو داغا جائے گا، اور جب اس نے تیسری مرتبہ پھر اور جوڑ دیا
कि प्लीज हेल्प मी, तो फिर क्या किया उसने, कहे तो छोड़ते ही नहीं, तो कमर दिखा दी, उठकर चल दिया। मैंने पढ़ा हुआ एक जगह, अल्लाह का इनाम है, इस कुरान की बरकत से मेरी याददाश्त बहुत ठीक है। एक जगह मैंने पढ़ा था, मेरे पास वो किताब भी है, किसी को प्रूफ चाहिए मैं दिखा दूंगा। क्या पढ़ा था? ये जहन्नम की आग में गर्म किया जाएगा और ये कितने दिन तक गर्म रहेगी, ये देखना था। मैं कोशिश करता हूँ अंदर घुसने की, कब तक ये गर्म रहेगी? आग ठंडी हो जाती है थोड़े दिन के बाद, ये कितने दिन तक ये माल जिसको जहन्नम की आग में गर्म कर करके दागा जा रहा है, जलाया जा रहा है, ये ठंडा कब होगा, उसकी मुद्दत कितनी है? तो मैं जो कह रहा, मैंने पढ़ा है, क्या पढ़ा मैंने, 50,000 ईयर्स, एक मर्तबा गर्म करने के बाद जहन्नम की आग में 50,000 साल तक दोबारा गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए मैं कहा करता हूँ हमेशा, इंसान अजल ही नहीं है, हमेशा से नहीं है, जब से अल्लाह ने बनाया जब से है, लेकिन हमेशा रहेगा। इंसान अजल ही नहीं है, अबदी है, हमेशा रहेगा। मर गया मर जाए कोई नहीं, मर के हिस्सा ख़त्म हो जाए, नहीं, हिस्सा ख़त्म नहीं होगा। ये तो अलग अलग प्लेटफार्म है, कितनी मरतबा बता चुका हूँ। पहला प्लेटफार्म आलम अरवाह, दूसरा प्लेटफार्म आलम अरवाह के बाद दूसरा प्लेटफार्म बाप की पुश्त, बाप की पुश्त से क्या मतलब है, डॉक्टर से पूछना। तीसरा प्लेटफार्म माँ का पेट, ये हमारे प्लेटफार्म चेंज हो रहे हैं। पहले अल्लाह ने हमारी रूह बनाई और फिर बाप की पुश्त के अंदर हमको रखा, और बाप की पुश्त से फिर हमें माँ के पेट में डाल दिया। ये तीन प्लेटफार्म हुए। अब चौथा प्लेटफार्म दुनिया ये है जिसमें आज हम हैं। पांचवा प्लेटफार्म कब्रिस्तान, छठा प्लेटफार्म कब्रिस्तान के बाद आलम हश्र, सातवा प्लेटफार्म या तो जन्नत या नऊज़ु बिल्लाह दोज़ख़। ये सात प्लेटफार्म है। इसे अपनी ज़बान में कहा करते हैं पैसेंजर इन ट्रांज़िट। हम पैसेंजर इन ट्रांज़िट हैं, कभी हमारा क़याम कहीं है, कभी हमारा क़याम कहीं है, लेकिन अब हम ख़त्म होने वाले नहीं हैं। हमेशा हमेशा अगर अच्छे काम किए हैं तो जन्नत में, और अगर ख़राब काम किए तो फिर रहो माँ, अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो फरमाया 50,000 हाजा मा कनस्तुम लि अनफुसिकुम, और कहा जाएगा लो ये है वो तुम्हारा माल जिसको तुमने जमा करके रखा हुआ था, हाजा मा कनस्तुम लि अनफुसिकुम फज़ूकुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकरीबून, लो चखो अज़ाब का मज़ा इसलिए कि तुमने इस माल को जमा किया था। इन इद्दत शूर इंदिल्ला इसना अशरशान फी किताबिल्ला योम खलक असमाबाद वलर्द मिन हरबात हरूम, याद रखो अल्लाह तबारक व तआला ने 12 महीने बनाए, 12 महीने का एक साल होता है, अल्लाह ने अपनी किताब में मुकर्रर किया हुआ है, जिस दिन आसमान और ज़मीन बनाए उस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने ये महीने बनाए, और मिन हरबात हरूम इसमें 4 महीने हुरमत वाले हैं, ज़ालिकद दीनुल क़य्यिम ये बिल्कुल ठीक ठीक बात है, फ़ला तज़लिमू फ़ी अनफुसकुम वक़ातिल मुश्रिकीन काफ़ा कमा युक़ातिलुन काफ़ा, और ये इन महीनों को आगे पीछे करते हैं। इन काफिरों ने, इन मुशरिकों ने क्या किया, 12 के बजाय साल के 13 महीने बना दिए। जिन 4 महीनों में लड़ाई करने को मना किया था उनमें जब चाहें अपनी मर्ज़ी से उसको आगे पीछे कर दें। फरमाया वक़ातिल मुश्रिकीन काफ़ा, इन मुशरिकों से
لڑو تم اکٹھے ہو کر، کما یقاتلون کافا، جس طرح یہ اکٹھے ہو کر تم پر حملے کرتے ہیں تم بھی ان پر اکٹھے ہو کر حملے کرو۔ واعلموا ان اللہ مع المتقین، اور اللہ تبارک و تعالیٰ، یقین رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہیں۔ انما النسیء زیادۃ فی الکفر، اور مہینوں کا آگے پیچھے کر دینا، ہٹا دینا اپنی جگہ سے یہ کفر کے اندر زیادتی ہے۔ یضل بہ الذین کفروا یحلون عاما ویحرمون عاما، جب چاہیں یہ کسی مہینے کو حلال کر لیں اور جس مہینے کو چاہیں یہ حرام کر لیں۔ عدت ما حرم اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مدت طے کر رکھی ہے۔ فیحل ما حرم اللہ، یہ اپنی مرضی سے جس کو چاہتے ہیں حرام کر لیتے ہیں مہینے کو، اور جس کو چاہتے ہیں حلال کرتے ہیں۔ زین لہم سوء اعمالہم، ان کے اعمال ان کو بڑے خراب معلوم ہو رہے ہیں، اور یہ بڑے خراب اعمال ہیں۔ واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کافر قوم کو کبھی ہدایت نہیں دیا کرتا۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔